تحریک زندگی ہے، حسین توحید کی بقا ہے، شفق کی سرخی یہ کہہ رہی ہے، حسین خالق کا معجزہ ہے، ابھرتے سورج کا ہر اجالا اسی کی دہلیز چومتا ہے، یہ میرے دل کی صدا نہیں ہے، ضمیر انسان کا فیصلہ ہے، اب اس سے آگے خدا ہی جانے، علی کا بیٹا حسین کیا ہے، میری قسمت میرا مقدر، زبان پہ آیا ہے نام اس کا، یہ حرف سارے جو لکھ چکا ہوں، قسم خدا کی ہے کام اس کا، یہ میری ساتیں کنیز اس کی، یہ میرا جذبہ غلام اس کا، اسی کی دہلیز سے ہمیشہ جو میں نے مانگا مجھے ملا ہے، اب اس سے آگے خدا ہی جانے، علی کا بیٹا حسین کیا ہے، پروردگار رحمت، حسین بنیاد علم فن ہے، کہیں رسالت کا فخر ہے وہ، کہیں وہ میراث پنجتن ہے، کہیں امامت کا تاجور ہے، کہیں بہادر کی انجمن ہے، کہیں وہ ہاشم کا دبدبا ہے، کہیں وہ عباس کی وفا ہے، اب اس سے آگے خدا ہی جانے، علی کا بیٹا حسین کیا ہے، حسین نے حق کی ڈالیوں کو حقیقتوں کا نکھار بخشا، دعا کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں انہیں سکون و قرار بخشا، ربوبیت کو حیات سونپی، رسول کو اعتبار بخشا، یہ اس کا احسان ہے جو اب تک دل شریعت دھڑک رہا ہے، اب اس سے آگے خدا ہی جانے، علی کا بیٹا حسین کیا ہے، حسین وہ جس نے زندگی کے اصول انسان کو سکھائے،
رسول جس کا بنے ہے ناقا لباس عرش بری سے آئے حسین ایسا عظیم آقا کہ جس کا جھولا ملک جھلائے درود اس پر سلام اس پر ازل سے معبود بھیجتا ہے اب اس سے آگے خدا ہی جانے علی کا بیٹا حسین کیا ہے حسین کیا ہے حسین کیا ہے حسین عزم و عمل کی بتی حسین ایثار کا مدینہ وہ آل احمد کے دل کی دھڑکن وہ تاج اسلام کا نگینہ حسین خالق کا کل اثاثہ علی کے اوصاف کا خزینہ حسین قامت میں اصطفیٰ ہے حسین قیمت میں مصطفیٰ ہے اب اس سے آگے خدا ہی جانے علی کا بیٹا حسین کیا ہے حسین کیا ہے محب یہ درگاہ پنج تن ہے بس آنسوؤں کی فرات مانگو جو آل احمد کے غم میں گزرے ہمیشہ ایسی حیات مانگو جو اس وسیلے سے مانگنا ہے کرے جو ماتم وہ ہاتھ مانگو نماز اہل وفا ہے ماتم محب کا وجدان بولتا ہے اب اس سے آگے خدا ہی جانے علی کا بیٹا حسین کیا ہے Yeah.